सुना होता है ना कि टीचर्स कहती हैं कि मतलब फॉर एग्जांपल अगर कोई टीचर बीमार हो गई और वो अगर स्कूल नहीं जा सकती तो उसकी सैलरी कट डाउन हो जाएगी, राइट? उसकी सैलरी कट डाउन हो जाएगी। अगर आप 2 दिन नहीं गए, 3 दिन नहीं गए, आपकी सैलरी कट डाउन हो जाएगी। और ऐसा पॉइंट भी आ सकता है कि अगर आपने ज्यादा छुट्टियां कर ली तो आपको जो है वो आपको काम से भी निकाला जा सकता है। तो कोई फाइनेंशियल सिक्योरिटी नहीं है कि आपके पास सारी उम्र जो है वो आपकी सैलरी के पैसे आते रहेंगे। हेल्थ आपकी डिस्ट्रॉयड हो जाती है। आपकी हेल्थ जो है, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप मशीन की तरह, रोबोट की तरह उठ रहे हो, जा रहे हो काम पे, तो आप एक रोबोटिक जिंदगी गुजार रहे हो ना। आपको किसी को जाके आपने बोलना है कि यस आई एम देयर, आपने अपनी अटेंडेंस लगानी है, आपने बताना है कि हाँ जी मैं आज काम पे आ गया, चाहे कुछ भी है। आपको लिमिटेड ही टाइम जो है वो आप छुट्टी भी कर सकते हो, छुट्टी कर सकते कम है ना। जितनी आप मेहनत करोगे उतनी ज्यादा आप अमाउंट ऑफ मनी अर्न कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं अगर अपना बताऊं तो मैंने स्टार्टअप लिया था ना इस बिजनेस को कि मुझे सिर्फ 1 लाख पर मंथ अर्न करना है, बस उतनी तक की सोच थी। लेकिन एटलीस्ट सोच थी कि मैंने अपने लिए कुछ करना है। लेकिन जैसे जैसे मैं अपनी मेहनत बढ़ाती गई, ज्यादा काम करती गई, पैसे वैसे इंक्रीज होते गए। तो यहाँ पर मनी अनलिमिटेड है, कोई लिमिट नहीं है उसके ऊपर। टाइम फ्रीडम है, आप 2 से 3 घंटे आपने काम करना है, आपकी मर्जी। आप अपने हिसाब से आपने जो टाइम फिक्स करना है, आपने उसके हिसाब से आपने जो है वो काम करना है अपना। फाइनेंशियल सिक्योरिटी है, क्योंकि एक दफा आपकी आईडी लग गई, एक दफा आप रजिस्टर हो गए, एक दफा आपने अपने प्रमोशन को क्वालिफाई कर लिया, तो कोई भी आपसे वो प्रमोशन जो है वो खींच नहीं सकता, ले नहीं सकता। तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी है आपके पास यहाँ पर ना। तो इस वजह से मुझे जॉब के लिए मुझे याद आ रहा है कि एक पॉइंट था जब मेरी एजुकेशन कंप्लीट हुई है तो मैं गई जॉब के लिए ना। तो देयर वाज वन जॉब दैट वाज ऑफर्ड टू मी, जहां पर मुझे कहा गया कि आपको जी क्या आपके पास एक्सपीरियंस है? एंड आई सेड कि नहीं, आई डोंट हैव एन एक्सपीरियंस। इट्स अ ट्रू स्टोरी, आई डिड नॉट हैव एन एक्सपीरियंस, आई वाज अ लेमैन ऑफ कोर्स। तो उन्होंने मुझे कहा कि हम आपको सिर्फ 15,000 रुपए से 20,000 रुपए के बीच में हम आपको सैलरी देंगे। और मैं थोड़ी देर के लिए इतनी परेशान हो गई कि मेरे पेरेंट्स ने मेरी एजुकेशन के ऊपर, अगर मैं एवरेज भी लगाऊं पर सेमेस्टर भी अगर मैं लगाऊं, तो 1 लाख पर सेमेस्टर जो है वो मेरी एजुकेशन पे लगा हुआ है। और मैंने इतने साल पढ़ने के बाद अब जो जॉब मुझे ऑफर हो रही है, क्या मैं ये डिजर्व करती हूँ? थोड़ी देर के लिए तो मैं, और आई एम श्योर कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे पॉइंट को फेस किया होगा आपने। आप डेफिनेटली आपने, क्योंकि हमारे पास कितने ऐसे केसेस हैं जहां पर डबल एमफिल हुआ है, कितनी ऐसी मेरा एक चांस हुआ। मैं यहाँ पर डॉक्टर फरीद हाशमी का एक लेक्चर था जहां पर मैं गई, और वहां पर जो है देयर वर 3, मैंने 3 दोस्तें बनाई यहाँ पे, क्योंकि मेरी आदत है कि मैं जब किसी से मिलती हूँ तो मेरी फौरन से उनके साथ फ्रेंडशिप हो जाती है। तो जैसे ही हम क्योंकि हमारे सेशंस के बीच में ब्रेक्स थी, 1 घंटे के बाद एक ब्रेक होती थी, 1 घंटे के बाद एक ब्रेक होती थी, पूरे दिन का सेमिनार था। तो उस दौरान बहुत मौका मिला उनसे बात करने का, और आई गॉट टू नो कि देयर वर जो 3 लड़कियां जिनके साथ मेरी दोस्ती हुई, उसमें 2 लड़कियां जो थी they had done their MBBS, वो MBBS थी, और उनको कोई जॉब कहीं पर नहीं मिल रही थी। उनको कहीं पे कोई जॉब, और अगर मिल भी रही थी तो जो उनको सैलरी पैकेजेस जो उनको मिल रहे थे वो उस तरह के नहीं थे। वो तो उतना खर्चा तो उनके आने जाने पे लग रहा था। तो मुझे बड़ी हैरानी हुई कि एट टाइम्स हम लोग जिंदगी में खर्चा तो कर रहे होते हैं अपने ऊपर, लेकिन ये उम्मीद रख रहे होते हैं कि एक दिन हम जब पढ़ लिख जाएंगे तो हमें शायद हमारी डिजर्व्ड जॉब्स जो हैं वो मिल जाएंगी। नहीं, जिन लोगों के पास ऑलरेडी जॉब्स है उनको इस चीज की श्योरिटी नहीं है कि वो जॉब्स उनकी रहेंगी या नहीं रहेंगी। तो हम जैसे लेमैन लोग जिनके पास कोई एक्सपीरियंस भी नहीं है, हम कैसे कह सकते हैं कि हमें जो है वो अच्छी जॉब्स जो है वो मिल जाएंगी? तो प्लीज मेक श्योर चाहते हो जल्दी से अपनी जो है, और ये ड्रीम लिस्ट आपने बनानी भी, और मुझे यहाँ पर लिख उम्रा काबिल, और जबरदस्त जबरदस्त। देखा, आप हम सब अपने लिए बेहतरी चाहते हैं, हम सब बेहतरी चाहते हैं। और प्लीज आपने ये चीज बकायदा अपने नोट्स के ऊपर लिखकर अपने अपलाइन को प्रोवाइड करनी है, ताकि हमें ये पता चल सके कि आप में से कौन वो लोग हैं जिनकी ड्रीम लिस्ट के अंदर बड़ी चीजें लिखी हुई हैं, और आप बड़ी चीजें भी अचीव कर, चाहे आपकी आपकी देखिए गोल्स आपके छोटे हो बड़े हो, वी रिस्पेक्ट एवरी गोल ऑफ योर्स, लेकिन वी नीड टू सी कि आपके अंदर क्या ऐसी ख्वाहिश है, क्या ऐसी 5 चीजें हैं जो आप अचीव करना चाहते हो इंशाल्लाह। ठीक है, तो आपने ये अपनी अपलाइन को, और अपलाइन कौन होता है?
اپلائن وہ انسان ہے جس نے آپ کو یہ لنک پرووائڈ کیا ہے, جو آپ کو سکھانا چاہ رہا ہے کہ آپ گھر سے بیٹھ کے اپنے لیے ارننگ کیسے کر سکتے ہو. تو اس کو آپ نے یہ اپنا ضرور اسکرین شاٹ سینڈ کرنا ہے تاکہ یہ ہمارے گروپس میں شیئر ہو, اور میں ان کو ضرور دیکھوں گی پرسنلی. آپ کو فارمولا بتایا تھا نا 1357 کا, گاڑی میں نے 2 دفعہ اپنی گاڑی لے چکی ہوں الحمدللہ, اپنا گھر بنا چکی ہوں. یہ آپ کے سامنے جو پکچر ہے یہ میرے گھر کی پکچر ہے, یہ کسی اور کے گھر کی پکچر نہیں ہے الحمدللہ. اور میں نے ورلڈ ٹریول بھی کیا ہے. ابھی تک میں نے تقریباً اس اپارچونٹی کے تھرو 8 ڈفرنٹ ڈیسٹینیشنز کے اوپر ٹریول کیا ہے. ہو سکتا ہے یہ بھی آپ کی ڈریم لسٹ, آپ کی بھی ڈریم لسٹ کا یہ پارٹ ہو, تو اس لیے یہ اچیومنٹس آپ کا دیکھنا ضروری ہے. اب یہ کچھ سرویز دیکھتے ہیں. جاب لیس پی ایچ ڈی ہولڈرز, 4000 پی ایچ ڈی ہولڈرز جو ہیں وہ ان امپلائڈ ہیں. اور یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے, 671 بے روزگار, ٹھیک ہے. اور مطلب ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ وہ اپنے لیے روزگار کما سکے. آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہوئی ہے جس کے اندر ایک لڑکا ہے جو کہ ایروناٹیکل انجینئر ہے اور وہ روڈ پہ کھڑا ہو کے جوس بنا رہا ہے. I respect that guy a lot, کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ اپنے آپ کو ویسٹ نہیں کر رہا, وہ کوئی نہ کوئی مزدوری کر کے کما رہا ہے. لیکن کیا وہ یہ ڈیزرو کرتا ہے, کیا ہم یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ اگر ہم ایک پی ایچ ڈی اسکالر ہیں, پی ایچ ڈی ہولڈر ہیں, تو کیا ہم یہ سب چیزیں ڈیزرو کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے. دا نمبر آف جاب لیس پی ایچ ڈی اس وقت ہماری کنٹری کے اندر جو ہے وہ 3000 ہیں. 3000 پر ایئر ہیں کہ پی ایچ ڈی ہولڈر 3000 جاب لیس ہے ایوری سنگل ایئر. یہ میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہی, یہ نیوز پیپر کے اندر کی رپورٹس ہیں ساری. سو اف یو ہیو ناٹ فالوڈ اٹ یو شوڈ ڈیفینیٹلی سرچ آن دیز تھنگس. اور جاب لیس انجینئرز کتنے ہیں اس وقت پاکستان میں؟ مور دین 50,000 انجینئرز ان پاکستان آر جاب لیس. کتنی کوئی آپ کہیں کہ ایک بڑی اسٹرانگ قسم کی ڈگری ہے, اینڈ پیپل آر گوئنگ جاب لیس. کا مطلب سمجھتے ہو آپ کہ آپ کو اپنے کھانے پینے رہائش کے پیسے موجود نہیں ہیں آپ کے پاس, کہ آپ اپنی فیملی کو یا اپنے لیے کچھ پرووائڈ کر سکو, اپنی فیملی کے لیے کھانا پرووائڈ کر سکو, شیلٹر پرووائڈ کر سکو. بیسک نیڈ انسان کی کیا ہے؟ فوڈ, شیلٹر, ٹھیک ہے, ہیلتھ اور گھر. مطلب یہ ساری چیزیں اس کی بیسک نیڈز ہے نا. تو ایک انجینئر ہونے کے باوجود ایک انسان اگر جاب لیس ہے تو کیا فیوچر ہے ہمارا, آپ سوچ سکتے ہیں نا. مور دین 100,000 انجینئرز آر ان امپلائڈ ان پاکستان. 100,000 انجینئرز ان امپلائڈ ہیں اس وقت پاکستان کے اندر. تو ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہم اپنی سوچ بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے؟ کیا ہم یہ چیز سمجھیں؟ ہم آئی فون ہر سال چینج کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم ہر سال اپنا آئی فون کا ماڈل چینج کرنے کے لیے تیار ہیں. کیا ہم اپنی سوچ بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہمیں سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے, اگر ہم فیس بک کے اوپر اسکرولنگ کر رہے ہیں, اگر ہم انسٹاگرام کے اوپر اسکرولنگ کر رہے ہیں, ٹک ٹاک پہ اسکرولنگ کر رہے ہیں, تو یہ بھی پلیٹ فارم ہے بھائی جس کے تھرو کمایا جا سکتا ہے. اور باہر کے ملکوں میں لوگ ان چیزوں سے بہت پیسہ کما رہے ہیں. میں کہتی ہوں 15 سال کا بچہ سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے جو اس وقت ملینئر بنا ہوا ہے, کیوں بنا ہوا ہے؟ کیونکہ سوچ بڑی ہے, اپنا وے آف ارننگ چینج کر دیا ہے, نئے خیال کے ساتھ اپنے آپ کو بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اکارڈنگ ٹو سروے دا ایجوکیٹڈ ان امپلائمنٹ ریشیو کیا, یہ ڈان نیوز کی طرف سے ہے, ٹھیک ہے. The educated unemployment rate is about 3 times higher than the national unemployment rate. آپ سوچ سکتے ہو employment rate جو ایجوکیٹڈ لوگوں کا ہے اس کی کیا اس وقت کیا آپ کے سامنے, مطلب کیا ذہن میں آتا ہے آپ کے کہ ہماری جو ایجوکیشن لیول ہے وہ بہت ہائی ہے الحمدللہ. ہمارا لٹریسی لیول آف پاکستان از ویری ہائی. اگر اس وقت ہم انڈیا کے ساتھ بھی کمپیئر کریں اپنا لٹریسی ریٹ, تو ہمارا لٹریسی ریٹ ان سے بہت زیادہ ہے. بے شک وہ گھر میں کوئی نہ کیا ہوا ہے, آپ کو پی ایچ ڈی اسکالرز ملیں گے ہر دوسرے تیسرے گھر کے اندر, کیونکہ ہمارا ٹھیک ہے بے شک ہمارا لٹریسی ریٹ بہت ہائی ہے, لیکن کیا ہم فوکس کر رہے ہیں کہ ہم اس ایجوکیشن کو جو ہم نے حاصل کیا ہے ہم اپنے آپ کو نئے طریقے سے ارننگ کرنے میں ہم اس کو انویسٹ کریں, ہم اس ایجوکیشن کو نئے طریقے سے ارننگ کرنے میں انویسٹ کریں, ہم تھوڑا سا اور ٹائم لگائیں, تھوڑی اور محنت کریں, نئے طریقے نئے پلیٹ فارم کو ایٹ لیسٹ 6 مہینے دیں, اسے لرننگ کریں تاکہ ہم ایٹ لیسٹ ہم اپنے لیے 1 لاکھ پلس پر منتھ ارن کر سکیں. آپ سوچو نا کہ لائک فار ایگزامپل ایک ایم فل کی اگر کوئی پرسن ہے اور وہ کہیں پر
لیٹ سپوز ٹیچنگ کی جاب کرنا چاہتی ہے اور وہ ٹیچنگ کی اگر جاب کرنا چاہتی ہے تو اس کو کتنی سیلری ملے گی؟ بیسک سیلری ٹیچر کی کیا ہے؟ 25,000 سے 40,000، 25,000 سے 40,000 کی سیلری میں کیا وہ اپنا گھر چلا سکتی ہے؟ کیا وہ اپنے لیے ایک بہتر زندگی کو افورڈ کر سکتی ہے؟ کیا وہ پیس آف مائنڈ افورڈ کر سکتی ہے؟ اپنے لیے اچھی ہیلتھ افورڈ کر سکتی ہے؟ نہیں. تو یہ پوائنٹ ہے، یہ والا پوائنٹ ہے لائف میں سوچنے کا کہ ہم کیا بہتری کی طرف جا رہے ہیں یا ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں، کیا ہم اوپر جا رہے ہیں، کیا ہم واپس نیچے کی طرف گرتے جا رہے ہیں. تو وی ہیو ٹو لرن دا سوشل میڈیا پلیٹ فارم. وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم انسٹاگرام کے تھرو مونیٹائز اپنے آپ کو کیسے کر سکتے ہیں، یہ پلیٹ فارم مونیٹائز ہوتے کیسے ہیں، یہ یوٹیوب کیسے مونیٹائز ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں سیکھنا بہت ضروری ہے، نہیں تو آپ بہت پیچھے رہ جاؤ گے. میں نے آپ سے کہا تھا اسٹارٹنگ میں کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ ایک آیت ہے جس کا معنی کیا ہے، یعنی تم پر تجارت کو اختیار کرنا لازم ہے کیونکہ رزق کے 10 میں سے 9 حصے فقط اس میں ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہائڈ کر دیا ہے بزنس کے اندر، تجارت کے اندر اللہ تعالیٰ نے 9 حصے ڈال دیے. مطلب آپ سمجھ لیں کہ 99% رزق آپ کا تجارت میں ہے اور